الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. جو نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. موضوع گفتگو زکات، اور ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے گائے کی زکات. تو گائے کی زکات کے بارے میں توجہ رہے کہ گائے کی زکات کے دو نصاب ہیں، جن میں سے پہلا نصاب ہے کہ اگر کسی کے پاس 30 گائے، البتہ جب گائے کہا جائے تو اس میں گائے اور بیل دونوں شامل ہیں، اسی طریقے سے جب گائے کہا جائے تو گائے کی جتنی بھی اقسام کے جنہیں پالتو گائے کہا جاتا ہے وہ سب شامل ہیں، چاہے وہ بھینس ہوں اور چاہے وہ گائے ہوں اور چاہے وہ برفانی علاقے کی بڑی بڑے بال والی گائے ہوں اور چاہے وہ انڈیا پاکستان کی طرح سے جو درمیانی قسم کی گائے ہیں وہ ہوں اور چاہے کسی اور نسل کی ہوں. جنہیں بھی جنرل پبلک کہے کہ یہ پالتو گائے ہیں، ان پر سے زکوٰۃ نکالنا واجب ہے، البتہ زکوٰۃ کی وہی شرائط کے جو پہلے بیان ہوئے. تو پہلا نصاب ہے کہ اگر کسی کے پاس 30 گائے ہوں تو اس کی زکوٰۃ ہے ایک ایسا بچڑا جو دوسرے سال میں داخل ہو چکا ہو. دوسرا نصاب ہے 40 گائے، اور 40 گائے کی زکوٰۃ ہے ایک ایسا مادہ بچڑا کہ جو تیسرے سال میں داخل ہو چکا ہو. اب چند مثالوں کے ذریعے سے باقی مسائل بھی بالکل کلیئر کر دیے جائیں. اگر کسی کے پاس 35 گائے ہیں تو فقط 30 پیسے زکوٰۃ نکلے گی. اسی طریقے سے 36 ہوں، 37 ہوں، 38 ہوں، 39 تک زکوٰۃ جو ہے وہ 30 پیسے نکلے گی، یعنی 30 گائے کی زکوٰۃ ایک ایسا بچڑا جو دوسرے سال میں داخل ہو چکا ہو، 9 گائے کی زکوٰۃ نہیں نکلے گی. لیکن جیسے ہی تعداد ہو جائے گائے کی 40 تو زکوٰۃ واجب ہو جائے گی اور دوسرے نصاب کے حساب سے زکوٰۃ نکلے گی، یعنی ایک ایسا مادہ بچھڑا کہ جو تیسرے سال میں داخل ہو چکا ہو. مادے سے مراد یعنی فیمیل. اب اگر کسی کے پاس 60 گائے ہوں تو کہا جائے گا 30 گائے کا ایک نصاب ہو گیا اور دوسرے 30 گائے کا ایک نصاب ہو گیا، دو بچھڑے نکالنے ہیں کہ جو دوسرے سال میں داخل ہو چکے ہوں. اگر کسی کے پاس 70 گائے ہوں تو ایسی صورت میں 40 پیسے کی زکوٰۃ نکلے گی اور 30 پیسے کی زکوٰۃ نکلے گی، لیکن اگر 69 کسی کے پاس گائے ہیں تو 30 پیسے ایک زکوٰۃ نکلے گی، یعنی دو سال والا بچھڑا، اور باقی 30 پیسے نکلے گی اور 9 پیسے نہیں نکلے گی. یعنی اس طرح سے زکوٰۃ نکالنی ہے کہ کبھی آپ 40 کے فگر کو استعمال کریں، کبھی 30 کے فگر کو حساب کریں، کبھی 30-30 کا حساب کریں، اور کوشش یہ کی جائے کہ باقی نہ بچے. مثال کے طور پہ اگر کسی کے پاس 100 گائے ہیں تو 100 گائے کا نصاب اس طرح سے نہیں نکلے گا کہ 30-30 کر کے 3-2 سال والے بچڑے نکال دیے جائیں، بلکہ اس طرح سے حساب لگانا ہوگا کہ 30-30 کا حساب لگائیں، 60 ہو گیا اور باقی 40، تو 3 بچڑے نکلیں گے لیکن اس طرح سے نکلیں گے کہ 30-30 کے حساب سے دو بچڑے جو دوسرے سال میں داخل ہو چکے ہوں اور 40 کے حساب سے ایک بچڑا کہ جو مؤنث ہو اور تیسرے سال میں داخل ہو چکا ہو. یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو گائے کے نصاب کے بارے میں. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.